अस्सलामु अलैकुम। आज जनाब 25 दिसंबर है, छुट्टी है। क्रिश्चियन बरादरी जो है वो ईद मना रही है, उनको ईद की बहुत बहुत मुबारक हो। और सियासी सरगर्मियाँ जो हैं वो अरूज पे हैं। अच्छा, मैं ना आज आपसे भी पूछना चाह रहा हूँ, ये हामिद मीर साहब हैं ना, मैंने इनको हमेशा देखा है कि वो जब भी किसी प्राइवेट चैनल पे आते हैं और जियो की मेज़बानी नहीं कर रहे होते और वैसे उनको बतौर मुबस्सर वो बुलाते हैं, तो वो ऐसी बातें करते हैं कि वो बंदा कहता है यार ये कोई मायूसी फैलाने वाली बात कर रहे हैं। मसलन आज सुबह ही उनसे जनाब पूछा गया कि ये क्या गहमा गहमी हो रही है और ये है वो है, तो वो सुबह वाले प्रोग्राम में बता रहे थे कि जनाब देखें जी ये क्या इलेक्शन है, कागजात छीने जा रहे हैं और ये है वो है। और फिर उन्होंने कहा जी कि फ़लानी वो कोई दो चार वाक़या बताए। फिर उन्होंने और पूछा तो उन्होंने एक और वाक़या बताया कि जनाब उसको कमरे में बंद कर दिया, उसको जनाब कागजात छीन लिए गए और ये पीटीआई के साथ बड़ा ये हो रहा है वो हो रहा है। ओ भाई अल्लाह के बंदे, मैंने आपको पता है मैंने कल एक वीडियो बनाई है, मैंने कहा जी मैं 10,000 रुपया इनाम दूंगा कानूनी टीवी की तरफ से, कोई बता दे कि फ़लाने हलके में पीटीआई के कागजात जमा होने से रह गए और वहाँ पुलिस ने तशद्दुद किया और ये किया। अब जब इनको मफरूरों को पकड़ने की बात होती है तो या इनके जो जिनके ऊपर केस हैं उनकी बात होती है तो ये कहते हैं जनाब ये पीटीआई के साथ ज़्यादती हो रही है। और हामिद मीर का तो मुझे समझ नहीं आती कि जब जिसकी भी हुकूमत होती है ना, ये उसके उलट चल रहा होता है और ये ऐसे लग रहा होता है जैसे ये मुल्क में कोई मायूसी फैलाने के मंसूबे पे ये बाकायदा अमल कर रहा होता है। उनको भला क्यों नहीं मिला जी? ये कोई नहीं कहता कि उन्होंने इलेक्शन कराने में फ्रॉड किया है, धोखा किया है। उनकी अपनी पार्टी के लोगों ने उनके ऊपर 15 लोगों ने एतराज़ किए हैं, सारा जी वो इस्टेब्लिशमेंट ये करा रही है वो करा रही है। अब कागजात वगैरह में भी कोई ख़राबी निकलेगी, आज अगर कोई कागजात में पीटीआई की निकलेगी, देखें जी उनको निशाना बनाया जा रहा है। तो याद करो जब 2018 में इलेक्शन हुआ था, आपने क्या क्या नहीं किया नून लीग के साथ। उनके तो बंदे कोई टूट के नहीं गए और उन्होंने तो कोई सियासत नहीं छोड़ी और उन्होंने तो सारा तकलीफ़ें बर्दाश्त की हैं, बाप के सामने बेटी को गिरफ़्तार किया है। ये चीज़ें ये भूल जाते हैं। कम अज़ कम ये जो है ना गैर जानिबदार लोग, हामिद मीर का किसी सियासी पार्टी से ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन बात हमेशा वो ऐसी करेगा कि जिससे मायूसी बिल्कुल आसमान तक चली जाएगी। और आम लोग कहते हैं कि यार एडा वड्डा जड़ा सहाफ़ी है वो अगर ये बात कर सकता है तो फिर इस बात में तो सच्चाई है कि ये बात ऐसे हुई है। ऐसी बातें ना किया करें। ये मुझे समझ नहीं आती कि हामिद मीर साहब ऐसी बातें क्यों फैलाते हैं मीडिया पे। आप यकीन करें, कसम मैं उठा के कह रहा हूँ कि 80% ये पीटीआई वाले मीडिया पे झूठ बोलते हैं कि जनाब हमारे कागजात जमा नहीं होने दिए गए, हमें गिरफ़्तार कर लिया गया। ये 80% झूठ है, 80%। मुझे बताएं किस के मैंने अभी भी कायम हूँ इस बात पे कि मैं 10,000 रुपया इनाम दूंगा अगर कोई बता दे कि यहाँ तशद्दुद करके पीटीआई के कागजात जमा नहीं होने दिए गए। इससे बड़ी और क्या बात है? तो आप ये सारी बातें भूल जाते हैं, इनके फ्रॉड भूल जाते हैं। सारी दुनिया को पता है कि इमरान खान ने ये इलेक्शन फ्रॉड के ज़रिए करवाए ना, तो उसमें इलेक्शन कमीशन ने उनके कागजात पास कर देने थे अगर कोई वहाँ इतराज़ करने वाला ना आता। ठीक है जी, बाकी पार्टियां ऐसे करती हैं, आप ये कह रहे हैं ना। तो जब इनको कहा गया पहले 1.5 साल तो पहले इन्होंने इलेक्शन नहीं कराए, वो गलती नहीं है। इलेक्शन खुद ब खुद होने चाहिए ना। इनके जो पहले इलेक्शन हुए थे, पहले जस्टिस वजीहुद्दीन वाले, क्या वो भी गलत थे? जस्टिस वजीहुद्दीन साहब गलत थे, वो नूरानी साहब गलत थे, जो इमरान को जवेद हाशमी वगैरह ये सारे छोड़ के चले गए वो गलत थे। और भाई ये नकारा बंदा है, बेकार बंदा है, आमिर किस्म का बंदा है, सारे अपने उसके चमचे कड़चे इसने इकट्ठे किए हुए हैं, मैं ही टिकट बांटूंगा। और 2-2 करोड़ रुपया लेके इसने जनाब पहले
ٹکٹ بانٹے ہیں جو ضمنی الیکشن کے تھے، اس کے اوپر تو کوئی اعتراض نہیں ہوا۔ اعتراض سارا یہ جی اسٹیبلشمنٹ، یہ سارا اسٹیبلشمنٹ میں کہہ رہا ہوں 80% جھوٹ ہے، ان کی ساری ویڈیو 80% جھوٹی ہیں۔ آپ چیک کر لیا کریں بعد میں کہ یہ انہوں نے کیا کہا ہے۔ اب میں جیسے میں آپ کو کہہ رہا ہوں، ایک حلقہ بھی ایسا نہیں بتا سکتے جہاں پی ٹی آئی کے کاغذات جمع نہ ہوئے۔ ڈرامے یہ کیے، خود گھر میں بیٹھ گئے، ہمیں جی اغوا کر لیا گیا، دوسرے دن برآمد ہو گئے۔ ٹھیک ہے، تمہیں اغوا کر لیا گیا ہے تو تم اتنے ہی بڑے ہو تو دوسرے دن آ جاتے ہو، صرف اخبار میں پٹی چلانے کے لیے، سوشل میڈیا کے اوپر پٹی چلانے کے لیے یہ سارے ڈرامے کرتے ہیں۔ یہ ملک کے ساتھ یہ لوگ کھلواڑ کر رہے ہیں۔ یہ وہی عمران خان کے بندے ہیں جن کو یہ 40 ہزار روپیہ قومی خزانے سے دیتا رہا ہے۔ 3,000 سے زیادہ اس نے سوشل میڈیا پہ بھرتی کیے ہیں بندے، جو ان کی ایک بات ذرا سی کرتے ہیں نا، وہ جناب وائرل کر کے اس کو ٹاپ ٹرینڈ بنا دیتے ہیں۔ ٹاپ ٹرینڈ جا رہا ہے جی، کون جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی کو کاغذ نہیں جمع کرانے دیے جا رہے۔ بالکل جھوٹی پارٹی ہے۔ اس کے اوپر میرا تو یہ پکا ویو ہے کہ دہشت گرد تنظیم ہے یہ، اس کے اوپر ویسے ہی پابندی لگانی چاہیے۔ آپ کہتے ہیں جی اس کو الیکشن میں حصہ لینے دیا جائے، اس نے کون سا اچھا کام کیا اب تک؟ کشمیر کے حوالے سے یہی بیان آتے رہے ہیں نا کہ اس نے کشمیر کا سودا کیا ہے، تو کشمیر کا سودا کیا ہے تو اس کو دوبارہ آنے دیا جائے۔ فوج پہ حملہ کیا ہے، اس کو دوبارہ آنے دیا جائے۔ پاکستان کو ڈبویا ہے، ڈبو کے کھا گئے ہیں یہ پنکی پیرنی وغیرہ، عثمان بزدار، یہ ساری باتیں آپ بھول جاتے ہیں۔ آپ خود پروگرام کرتے رہے نا کہ عثمان بزدار جیسا نکمہ بندہ جو 1 2 3 10 تک گنتی نہیں گن سکتا، اس کو آپ نے وزیر اعلیٰ بنا دیا ہے، اور پھر بڑے فخر سے یہ کہتا رہا ہے کہ یہ جناب وسیم اکرم پلس ہے۔ آپ کو شرم نہیں آنی چاہیے اس بات پہ؟ پھر انہوں نے جو گھپلے کیے ہیں مراد سعید اینڈ کمپنی نے، آپ کہتے ہیں ان کو الیکشن لڑنے دیا جائے، ان کی گرفتاریاں ناجائز ہو رہی ہیں۔ کوئی ناجائز گرفتاریاں نہیں ہو رہی، ان کو آپ نے الیکشن لڑنے دیا نا، یہ ہمارے لیے بدقسمتی ہوگی۔ یہ جو مفرور ہیں، امین گنڈا پوری کیا کہتا رہا ہے کہ جی اتنی بندوقیں لے کے آؤ، میں نے اسلحہ تیار کر کے رکھا ہوا ہے اور ان کو ہم یہ کریں گے اور وہ کریں گے۔ اذان، ہاں جی اذان ختم ہو گئی ہے۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب عمران خان کے ساری پرانی تقریریں نکال کے دیکھ لیں، وہ فوجی عدالتوں کے بارے میں کیا کہتا رہا ہے، وہ جناب آر ٹی ایس سسٹم جب بیٹھا تھا اور اس کو پورے جھوٹے طریقے سے، نمبر 2 طریقے سے اس کو حکومت دلائی گئی تھی، تو اس وقت یہ لوگ سب کہاں تھے؟ یہ سب کہاں لوگ تھے جو اپنے یہ سارا یہ کر رہے ہیں؟ مجھے اس لیے بڑی حیرانگی ہوتی ہے حامد میر صاحب جیسے اتنے بڑے صحافی کو، کہ وہ بغیر وجہ کے 3-4 واقعات اس نے صبح بتائے ہیں کہ جناب عمران خان کو کہ انہوں نے ناجائز کاغذات آنے والوں کے لیے، پی ٹی آئی والوں کے لیے مشکلات پیدا کی ہیں، یہ وہ، تو وہ یہ باتیں کر رہے تھے۔ ٹھیک ہے، تو یہ حامد میر جیسے سینئر کو اس طرح یہ ناامیدی کی باتیں نہیں کرنی چاہیے کہ اس الیکشن کا جی کیا مزہ ہے۔ جی وہ یہ کہہ رہے ہیں الیکشن کا مزہ کیا ہے۔ شیدت علی صبح کہہ رہا تھا اپنے کاغذات جب اس کے منظور ہوئے، اس کے بعد اس نے کہا جی پہلے ہمیشہ 6 7 8 امیدوار ہوتے تھے، ایک حلقے تھے، تو اب ایک حلقے کے اوپر 44 امیدوار آئے ہیں، اور وہ کہہ رہا تھا میری اپنی الیکشن کی تاریخ میں، وہ جھوٹا کہہ رہا تھا۔ یہ پہلی دفعہ ہے کہ اتنے بندے لوگ دلچسپی لے رہے ہیں، اتنے لوگ کر رہے ہیں، اتنی پارٹیاں آ رہی ہیں، تو یہ سارے الیکشن وغیرہ ہو رہے ہیں، تو جوش و خروش سے ہو رہے ہیں، اس کو پرامن طریقے سے ہو لینے دیں، اور اس میں کوئی ایسے رکھنا یہ بڑے بڑے صحافی جو ہے نا وہ نہ ڈالیں۔ کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ آپ اس کے اوپر مشورہ دیں کہ یہ میں غلط کہہ رہا ہوں یا صحیح کہہ رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، اس طرح میڈیا کے اوپر بیٹھ کے مایوسی پھیلانے والوں کے لیے بھی کوئی ہونا چاہیے کہ جناب مایوسی پھیلانا جو ہے وہ پاکستان میں ایک قسم کی وہ غلط فضا پیدا کرنا، یہ بھی جرم ہے۔ ٹھیک ہے، ہم امید کرتے ہیں کہ جناب اس کے اوپر آپ کمنٹس کریں گے۔ کیا آپ کو یہ صحیح لگتا ہے کہ حامد میر یا اس طرح کے دوسرے کچھ صحافی ہیں جو ملک میں
مایوسی کی لہر جن کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے ان کو اپنے اوپر ریویو کرنا چاہیے۔